وہ قطری شاہی خاندان کے رکن شیخ عبداللہ بن علی ثانی نے متحدہ عرب امارات پر الزام لگایا کہ انہیں حال ہی میں یو اے ای میں نظر بند رکھا گیا، جبکہ دوسری جانب متحدہ عرب امارات نے الزام کی سختی سے تردید کرتے ہوئے کہا کہ شیخ عبداللہ بن علی ثانی نے دورے کی خواہش کی اور اس کا اظہار کیا تو حکومت نے نہ صرف ان سے تعاون کیا بلکہ پروٹوکول کا بھی اہتمام کیا تھا۔